11वीं जमात के होनहार तालिब इल्मों, अस्सलाम वालेकुम। आज हमने मौलवी अब्दुल हक का खाका गदड़ी का लाल नूर खान का तीसरा हिस्सा पढ़ना है। तो दो हिस्सों में हमने पढ़ा कि नूर खान बड़े ही चाको चौबंद, रास्तबाज, नेक और सादा किस्म के इंसान थे जो कि अव्वल रसाली कंटिजेंट में सिपाही की भर्ती हुई और वो अंग्रेज़ों को ड्रिल सिखाते थे, ड्रिल इंस्ट्रक्टर थे। फौज में मरहूम नूर खान की बड़ी आन बान शान से रही और सच्चाई और फजल से मशहूर थे। अक्सर गोरे अफसर यानी अंग्रेज़ लोग उनसे बहुत ही वाकिफ थे और उनकी बड़ी कदर करते थे। वो बड़े शहसवार थे और घोड़ों को सुधाते थे, बड़े बड़े सरकश घोड़े जो हाथ न धरने देते लेकिन उनको भी सुधारते थे। तो आज हम इसका तीसरा हिस्सा पढ़ेंगे। अगर आप पेज नंबर 76 निकालेंगे तो हम आगे पढ़ेंगे। मौलवी अब्दुल खान आगे चलकर लिखते हैं, न मालूम कर्नल था या कोई दूसरा अफसर, जब मुलाजिम से कता ताल्लुक करके जाने लगा तो उसने एक सोने की घड़ी, एक उम्दा बंदूक और 500 रुपये नकद बतौर शुक्राने के खान साहब को दिए। तो मौलवी अब्दुल हक इसमें लिखते हैं कि एक अंग्रेज़ अफसर जो मुलाजमत से सबकदोश हुआ तो उसने खान साहब को यानी नूर खान को एक सोने की घड़ी, एक उम्दा बंदूक और 500 रुपये नकद शुक्राने के तौर पर दिए। खान साहब से लेने ने इनकार कर दिया। उसकी बीवी बेहतर असरार किया मगर उन्होंने सिवाय बंदूक के कोई दूसरी चीज़ न ली और बाकी सब चीज़ें वापस कर दी। तो खान साहब ने कोई चीज़ उनसे न ली, सिर्फ एक बंदूक ली, तो बाकी सब चीज़ें वापस की। कर्नल स्वाट जो हंगोली की छावनी के कमांडिंग अफसर थे उन पर बहुत मेहरबान थे। तो यहाँ कर्नल स्टुअर्ट का जिक्र किया जो हंगोली छावनी के कमांडिंग अफसर थे। तो वो खान साहब पर बड़े मेहरबान थे। रसाले के शरीफ अंग्रेज़ों से कहा करते थे कि हमारे बैद अंग्रेज़ अफसर तुमको बहुत नुकसान पहुँचाएंगे। तो वो कर्नल स्टुअर्ट अक्सर बेशतर कहा करते थे कि खान साहब को अंग्रेज़ अफसर मेरे बैद नुकसान पहुँचाएंगे क्योंकि वो रास्तबाज हैं और वो बहुत ही खुश मिजाज हैं और खुशामद नहीं करते हैं। वो उनकी रविश से खुश न थी और खुश क्यों कर होती, खुशामद से उन्हें चिढ़ थी और गुलामाना अतात आती नहीं थी। तो इसलिए कहा करते थे कि वो अंग्रेज़ अफसरों की खुशामद नहीं करते थे और गुलामाना अतात के भी वो आदि नहीं थे। तो एक बार का जिक्र है कि अपने कर्नल के यहाँ खड़े थे, एक अंग्रेज़ अफसर घोड़े पर सवार आया। तो यहाँ एक दफ़ा का जिक्र किया करते हैं कि एक अंग्रेज़ अफसर घोड़े पर सवार होकर आया तो नूर खान अपने कर्नल जो थे उनके साथ खड़े थे। तो घोड़े से उतरकर उसने खान साहब से कहा कि घोड़ा पकड़ो। तो जो अंग्रेज़ अफसर घोड़े पर आया तो उसने खान साहब से कहा मेरा घोड़ा पकड़ो। उन्होंने कहा मैं साइस नहीं हूँ। तो जो खान साहब थे, नूर खान थे, उन्होंने कहा मैं साइस नहीं हूँ। साइस यानी कि जो घोड़ों की रखवाली के मामूर होते हैं। तो उसने कहा कि मैं साइस घोड़ा पकड़ने वाला नहीं हूँ। तो इसने ऐसा जवाब का ये सुनना कि बहुत चीम जबी हुआ मगर करता क्या। तो उसको बहुत गुस्सा आया लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था। आखिर बाघ दरख्त की एक शाख से अटका कर अंदर चला गया। तो उसने घोड़े को एक दरख्त से बांध गया उसकी बाघ, तो वो अंदर चला गया। अब न मालूम ये खान साहब की शरारत थी या इत्फाक, बाघ शाख से निकल गई और घोड़ा भाग निकला। तो अचानक जो घोड़े की बाघ थी वो दरख्त से
نکل گئی یا خان صاحب کی شرارت تھی پتہ نہیں، اور گھوڑا بھاگ نکلا۔ اب جو صاحب باہر آئے، جو انگریز آفسر باہر آئے تو گھوڑا ندار، تو گھوڑا وہاں پا کر بہت جھنجھلائے، یعنی کہ بہت ناخوش ہوئے، بڑی مشکل سے تلاش کر کے پکڑوایا۔ تو گھوڑا جگہ جگہ زخمی پایا۔ اس نے کرنل صاحب سے خان صاحب کی بہت شکایت کی، معلوم نہیں کرنل نے اس انگریز کو کیا جواب دیا، لیکن خان صاحب سے بہت خوش ہوا کہ تم نے خوب کیا۔ تو اس انگریز افسر نے نور خان کی شکایت اپنے کرنل سے کی، لیکن کرنل نے پتہ نہیں کیا جواب دیا، لیکن خان صاحب سے اس جواب سے وہ بہت خوش ہوا۔ خان صاحب نے جب یہ رنگ دیکھا تو خیر اسی میں سمجھی کہ کسی طرح وظیفے لے کر الگ ہو جائیں۔ تو جب انگریزوں افسروں کی یہ وتیرہ دیکھ کر اس نے فوج کو خیر بات ہی کہنا، اسی میں آپ یہ سمجھی کہ وظیفہ لے کر الگ ہو جائیں۔ وہ بیمار بن گئے اور اسپتال میں رجوع کیا۔ کرنل اسٹارٹ نے ڈاکٹر سے کہہ کر ان کی مدد دی، اور اس طرح وہ کچھ دنوں میں ڈاکٹر رپورٹ میں وظیفہ پر لے کر فوجی ملازمت دوش ہوئے۔ تو انہوں نے بیمار کا ڈھونگ رچایا اور اسپتال میں رجوع کیا۔ تو کرنل اسٹارٹ کی مدد سے ان ڈاکٹر نے اس کو ڈاکٹر رپورٹ دی جو اس کے حق میں تھی، اور فوجی ملازمت سے سبقدوش ہو کر وظیفہ لے لیا۔ سچ ہے کہ انسان کی برائیاں ہیں اس کی تباہی کا باعث نہیں ہوتی، بعض اوقات خوبیاں بھی اس سے لے ڈوبتی ہیں۔ تو نور خان کے بارے میں مولوی عبداللہ لکھتے ہیں کہ برائیں ہی انسان کو نہیں لے ڈوبتی، کبھی کبھی اس کی اچھائیاں بھی اس سے لے ڈوبتی ہیں۔ جو خان صاحب پر صادق آتا ہے، اس کی اچھائیاں اس کی برائیاں بن گئی۔ کرنل اسٹارٹ نے بہت چاہا کہ مسٹر ہینگن ناظم پولیس سفارش کر کے انہیں ایک اچھا عہدہ دلا دے، مگر خان صاحب سے اسے قبول نہیں کیا اور کہا کہ اب میں اپنے وطن دولت آباد میں رہنا چاہتا ہوں۔ تو جو کرنل اسٹارٹ تھے تو اس نے چاہا کہ سفارش کر کے اس کو پولیس میں بھرتی کروائیں، لیکن خان صاحب نے نہ مانا، اسے قبول نہیں کیا اور کہا کہ اب میں اپنے وطن دولت آباد میں ہی رہنا چاہتا ہوں، اور اگر صوبے میں اور صوبے دار صاحب اورنگ آباد سفارش کریں تو بہت اچھا ہوگا۔ کرنل صاحب نے بہت اصرار کرتے ہوئے دیکھو تمہیں پولیس میں بہت اچھی خدمت مل جائے گی، انکار نہ کرو، مگر یہ نہ مانے۔ آخر مجبور ہو کر نواب مقدر جنگ بہادر صوبے دار اورنگ آباد سے سفارش کی، اور صوبے دار صاحب کے عنایت سے وہ قلعہ دولت آباد کے جمعیت کے ذمہ دار ہو گئے اور بہت خوش تھے۔ تو ان کی وسعت سے وہ دولت آباد قلعے کے جمعیت کے ذمہ دار ہو گئے، یعنی ذمہ دار ایک عہدہ ہوتا ہے فوج میں، تو وہ فوجی ٹکڑی کے ذمہ دار ہو گئی جو دولت قلعہ آباد کی حفاظت پر مامور تھا۔ تو نواب مقدر الجنگ کے بعد نواب بشیر نواز جنگ اور اورنگ آباد کے صوبے داری پر آئے، تو وہ بھی خان صاحب سے بہت مہربان تھے۔ تو جو بشیر نواز جنگ اورنگ صوبے داری پر آئے تو وہ بھی خان صاحب کے کام سے خوش تھے اور ان پر مہربان تھے۔ اسی زمانے میں لارڈ کرزن دولت آباد تشریف لائے۔ تو اس زمانے کا ذکر ہے جب ہندوستان آزاد نہیں ہوا تھا، ان دنوں حکومت کا نظام وائسرائے کے ذریعے انگریز چلاتے تھے۔ تو ہندوستان کا وائسرائے ان دنوں لارڈ کرزن تھا، تو وہ دولت آباد تشریف لائے۔ خان صاحب نے سلامی دینے کے لیے تیاری کی، کئی تحفے ساتھ ساتھ رکھ دی گئی، سلامی دینا شروع کی۔ تو اس کے اعزاز میں انہوں نے تحفوں کی سلامی دینی تھی، تو اس کے لیے خان صاحب کو مامور کیا گیا۔ تو لارڈ کرزن نے گھڑی نکال دیکھ رہے، جب سلامی ختم ہوئی تو نواب صاحب سے خان صاحب کی تعریف کی۔ تو جب خان نے سلامی دی تو لارڈ کرزن نے گھڑی دیکھ رہے تھے، اور سلامی ختم کے بعد نواب صاحب کو خان صاحب کی تعریف کی کہ اس نے ایک سیکنڈ کا بھی فرق نہیں ہوا تو سلامی دینے میں۔ سلامی ایسے قاعدے اور انداز سے دی گئی، ایک سیکنڈ کا فرق نہ ہونے پایا۔ تو نواب صاحب نے اس کا تذکرہ خان صاحب سے کیا، تو نواب صاحب نے اس
کا تذکرہ یعنی کہ اس بات چیت کا تذکرہ خان صاحب سے کیا اور کہا میاں اب تمہاری خیر نہیں معلوم ہوتی ہے، تو تمہاری خیال نہیں، لارڈ کرزن نے آپ کی یہ پھرتیلی اور چستی دیکھی تو پتہ نہیں آپ کو کہاں لے جائیں گے۔ تو آج ہم اس کا اتنا حصہ پڑھیں گے، تو آپ کو میں ایک اسائنمنٹ دوں گا جانچ کے لیے، تو وہ کوشچن بھی آپ کریں انشاءاللہ الرحمن۔ کل دوسرے ویڈیو میں ہم پھر ملیں گے۔ تو جو پچھلی دفعہ میں نے آپ کو جانچ کے لیے جو دیا تھا کام، تو امید ہے کہ وہ آپ پورا کریں گے۔ یہ بھی پورا کرنا، اس میں جو کوشچن دیے گئے ہیں وہ کرنا۔ باقی وسلام۔